बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि इस वक्त पाकिस्तान में सारी सियासत का महवर ऑडियो वीडियो लीक्स बन चुकी हैं और इसका हालिया आगाज़ होता है राना शमीम के एफिडेविट से, बयान हल्फी से। और उसके बारे में इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने नोटिस लिया था और तौहीन अदालत की कार्रवाई शुरू कर दी थी। अब इसमें तहरीरी हुक्मनामा मेरे पास उसकी कॉपी मौजूद है। तहरीरी हुक्मनामे में जिस तरह शो कॉज नोटिस जा चुका है कि क्यों ना तौहीन अदालत की कार्रवाई शुरू कर दी जाए या सज़ा दी जाए। कार्रवाई तो शुरू हो गई है, बल्कि क्यों ना आपको सज़ा दी जाए तौहीन अदालत में। अब इसमें जंग जियो ग्रुप के मालिक मीर शकील रहमान को नोटिस चला गया है, उसकी कॉपी मेरे पास है। अंसार अब्बासी साहब जिनकी रिपोर्ट थी उनको भी नोटिस चला गया तहरीरी तौर पर जस्टिस अतर मनिल्ला साहब, चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ से गया है। इसके अलावा आमिर गौरी साहब जो कि रेजिडेंट एडिटर हैं उनको और राना शमीम को भी नोटिस चला गया है, साबिक चीफ जज गिलगित बल्तिस्तान। अच्छा, अब मैं इसमें से आपको लफ्ज़ ब लफ्ज़ पढ़कर सुनाऊंगा सिर्फ और सिर्फ मीर शकील रहमान को जो गया है नोटिस, और इसमें जो कुछ तहरीर है, जो सवालात इसमें हैं, जो बातें इसमें लिखी हैं, उसी से आपको पता लग जाएगा कि 30 नवंबर को क्या हो रहा है, 30 नवंबर के बाद क्या कुछ होगा। यानी इसमें उड़ा कर रख दिया गया है। इसमें जो बातें कही गई हैं इस तहरीरी हुक्मनामे में, उसी से आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि जैसे अब सारा खेल पता लग चुका है अदालत को और ये अब सब गए। अच्छा, राना शमीम साहब का मैं मुख्तसरन बता दूं कि उसमें सब में ज़ाहिर है कि मेन बातें वही हैं। राना शमीम साहब के हवाले से सिर्फ ये है कि जी आपने ये जो एफिडेविट दिया है और बाहर जाकर दिया है, ये जब हियरिंग थी उसी से पहले आपने दिया और उससे पहले मंजराम पर आया। 3 साल आप क्या करते रहे, और आपने ये भी फिर गलत किया है बज़ाहिर कि जी एक जज होते हुए जब आपके सामने सारी बात हुई थी कि जी, और वो हेर से कि आपने सुना, आपने देखा, पता नहीं दूसरी तरफ कौन था साकिब निसार जिससे बात कर रहे थे नहीं कर रहे थे, तो आपने ये सारे जुडिशल प्रोसेस पर असरअंदाज होने की कोशिश की है। आपने अदालत पर से, इदारे पर से, जजों पर से जो लोगों का एतमाद है वो ख़त्म करने की कोशिश की है, और मस्जिद जज साहिबान को, पूरी अदालत को आपने कंट्रोवर्शियल बनाने की कोशिश की है। उनको तो ये चीज़ गई है। अब मैं सिर्फ और सिर्फ आपके सामने मीर शकील रहमान को जो नोटिस भेजा गया है, तहरीरी हुक्मनामा है जो, वो आपके सामने रख रहा हूँ। बाकी इनसे मिलता जुलता है जो अंसार अब्बास साहब को गया है और आमिर गौरी साहब को गया है, लेकिन असल चीज़ तो है मीर शकील रहमान को जो गया है, क्योंकि हाथी के पाँव में सबका पाँव, ओनर तो यही है, सबकी अधरानी का है। तो जनाब ये शो कॉज नोटिस, इसकी लैंग्वेज आप सुनिए कि क्या ज़बरदस्त इसमें अल्फाज और जुमले हैं जो उड़ा कर रख रहे हैं सबको। Whereas you hold the important position as editor-in-chief of the News International, a leading daily newspaper Pakistan. आप मीर शकील रहमान, आप पाकिस्तान के एक लीडिंग न्यूज़पेपर के एडिटर-इन-चीफ हैं। Whereas a news item was published and reported on the front page of the News International by Mr. Ansar Abbasi on Monday, November 15, 2021, titled Saqib Nisar directed not to release Nawaz Maryam before 2018 elections, referring to the content of a purported affidavit by Justice retired Rana मोहम्मद शमीम। उन्होंने कहा कि जी आपके अखबार द न्यूज़ इंटरनेशनल में 15 नवंबर को एक खबर छपती है जिसका टाइटल होता है जी साकिब निसार ने ये जो यानी दबाव डाला, डायरेक्ट किया कि नवाज शरीफ और मरीम नवाज को 2018 के इलेक्शन से पहले नहीं छोड़ना। ये उसकी हेडलाइन ही कह रही है कि ये साकिब निसार ने ये किया, ये कर दिया। हेडलाइन ही जो है इस तरह की उड़ा रही है कि जैसे हो गया जनाब। अच्छा, आगे जनाब, whereas the content of the purported affidavit and the news report cast unfounded and scandalous aspirations on the independence, impartiality, integrity of this court and judges। कि जनाब जो कुछ इसमें कहा गया, जो एफिडेविट जिस पर ये खबर छापी गई, उससे लग रहा है कि एक तो वो सब गलत, बेबुनियाद, स्कैंडलस चीज़ें कही गई, जुडिशरी की गैर जानिबदार होने के ख़िलाफ़, उसकी आज़ादी के ख़िलाफ़, जजों की इंटेग्रिटी के खिलाफ और कोर्ट की इंटेग्रिटी के खिलाफ ये सब बातें थी। Whereas the content of the news report amounts to scurrilous abuse of court of law, ठीक है जी, falsely imputing partiality and premeditation to judicial proceeding conducted by this court, seeking to undermine public confidence in the administration of justice and the ability of this court to uphold the fundamental rights of citizens, including the right to due process guaranteed by the constitution। तो जनाब इस खबर की वजह से गलत तौर पर आपने एक जुडिशल प्रोसेस जो है उसको ख़राब करने की कोशिश की, अदालती कार्रवाई को, और आपने लोगों का एतमाद जो कानून पर है, इंसाफ पर है, उसको हिलाने की कोशिश की,
اور یہ آپ نے بنیادی انسانی حقوق جو ہے جو پاکستان کے شہریوں کے ہیں اس کی خلاف ورزی کی، اور اس طرح سے آگے پھر یہ تحریر حکم نامہ کہہ رہا ہے جی whereas the content of the news report appears to be aimed at interfering with and prejudicing proceedings in appeals sub judice before this court which were fixed for hearing on 17/11/2021 thereby seeking to divert the course of justice. آپ نے اس خبر کے ذریعے جو 17 نومبر کو جو ہیئرنگ ہونی تھی اس کو خراب کرنے کی کوشش کی، آپ نے عدالتی معاملات میں مداخلت کی کوشش کی، اس کے خلاف جانے کی کوشش کی. whereas admittedly neither the scribe of the news report nor you made any attempt to verify the veracity of the facts as presented by seeking the version of those against whom allegations of grave misconduct were made or the registrar of this court or independent sources before this publication. آپ نے اس خبر کو چھاپنے سے پہلے جو بنیادی چیزیں ہوتی ہیں ان کو دیکھنے کی کوشش نہیں کی، دوسری طرف کا آپ نے موقف لینے کی کوشش نہیں کی، آپ نے دیکھنے کی کوشش نہیں کی کہ جو اس میں حقائق ہیں وہ درست بھی ہیں نہیں ہیں، جو کچھ بیان الفی میں کہا گیا ہے. آپ نے اس طرح سے مس کنڈکٹ کیا ہے بڑا خطرناک قسم کا، اور آپ نہ کوئی رجسٹرار کے کورٹ کو یا کوئی انڈیپینڈنٹ سورس غیر جانبدار سورس جو ہے اس سے کچھ تو پتہ کرتے کہ یہ صحیح بھی ہے نہیں، یہ جو بیان حلفی اور یہ سارا کچھ ہے. whereas the publication of the news report without verifying the truth of the account presented as fact appears to be not only in disregard of the editorial and journalistic principles and tenets کہ نہ صرف یہ کہ آپ نے جو صحافتی اقدار ہیں، جو صحافتی اصول ہیں اس کی خلاف ورزی کی ہے اس خبر کو چھاپتے ہوئے، but also in disregard of the fundamental rights of citizens who are party to the judicial proceedings pending before this court and their right to be judged through a fair trial and due process in accordance with law. بلکہ آپ نے جو بنیادی انسانی حقوق ہے ہر شہری کا اس کو بھی پامال کیا ہے کہ اس کو ایک ڈیو پروسیس کے ذریعے ایک جو پورا اس کا حق ہے، ایک انصاف کا جو تقاضا ہے اس کے مطابق چیزوں کو لے کر چلا جائے. without such rights being prejudiced and prejudged through a media trial کہ آپ یعنی اس طرح جو اس کا ایک انصاف کے حصول کا حق ہے اس کو آپ نے تباہ کرنے کی کوشش کی ہے، اور اس سے پہلے ہی آپ نے ایک ججمنٹ یا ایک یعنی فیصلے سے پہلے ہی ایک فیصلہ میڈیا میں لا کر سنانے کی کوشش کیا کہ سب کچھ غلط ہو رہا ہے جی. ابھی تو وہ کیس چل رہا تھا مریم صاحبہ اور نواز شریف کا، اور اس سے پہلے ہی آپ نے اس سب کو تباہ کرنے کی کوشش کی. whereas publishing a news report which tends to obstruct the administration of justice and erode public confidence in this court and its judges and the ability of the judicial process to dispense justice without fear and favor inevitably prejudices the right and liberties of citizens who seek to have such rights enforced through a court system functioning as an unbiased arbiter of the law. اور اس طرح سے آپ نے کیا اس خبر کو چھاپتے ہوئے کہ آپ انصاف کی فراہمی نہ سے رکاوٹ بنے، آپ نے جو عوام کا اعتماد ہے عدالت پر، ججوں پر اور جو نظام انصاف ہے اس پر اور انصاف فراہم کرنے پر بغیر کسی دباؤ کے اور خوف کے، اس سب پر آپ نے اثر انداز ہونے کی یہ ایک خوفناک کوشش کی. اور پھر آپ نے جو لوگوں کے جو حقوق ہیں آئین کے تحت آزادی کے ان کو آپ نے برباد کرنے کی کوشش کی ہے، اور جو عدالتیں جو ان کے حقوق ہیں ان کو دینے کے لیے کام کرتی ہیں اس کے خلاف آپ نے کام کیا ہے. whereas publishing the news report and the aforementioned acts prima facie amounts to committing criminal contempt punishable under the Contempt of Court Ordinance 2003 read with Article 204 of the Constitution. لہٰذا بظاہر یہ لگتا ہے کہ آپ نے یہ ایک کرمنل ایکٹ کیا ہے، آپ نے ایک مجرمانہ توہین عدالت کی ہے جو کہ قابل سزا ہے. اگر آپ دیکھیں 2003 کا کنٹمپٹ آف کورٹ آرڈیننس اس کے تحت اور آرٹیکل 204 آئین کا اس کے تحت یہ سزا ہونی چاہیے آپ کو، اور قابل سزا جرم آپ نے کر دیا ہے. You are therefore directed to submit your written reply within 7 days and appear in person on 30/11/2021. لہٰذا آپ کو یہ کہا جاتا ہے کہ آپ اپنا تحریری جواب جمع کروائیں 7 دن کے اندر، اور 30 نومبر کو آپ پیش بھی ہوں خود to explain why you may not be punished for committing criminal contempt under Section 5 of the Contempt of Court Ordinance 2003. اور آپ پیش ہو کر بتائیں کیوں نہ آپ کو سزا دی جائے جو توہین عدالت کے کیس میں. تو جناب یہ سارا معاملہ ہے، اسی حوالے سے میں نے آپ کو بتایا. اب اس میں آپ دیکھ لیجیے لینگویج ہے
کہ جو سوال پوچھے جا رہے ہیں کہ جو کچھ آپ نے کیا عدالتی کارروائی سے بغیر آپ نے کوئی تصدیق کیے، آپ نے سارے جوڈیشل پروسیس اور ٹائمنگ جس طرح سے عام ہے کہ 17 کو ہیرنگ ہے، آپ 15 کو چھاپ دیتے ہیں اور کسی سے کچھ پتہ نہیں کرتے، کسی کچھ نہیں دیکھتے، تو یہ ایک باقاعدہ ایک سازش لگ رہی ہے، سوچا سمجھا سارا پلان لگ رہا ہے۔ آپ نے کوئی صحافتی اصولوں کی پاسداری نہیں کی، آپ نے آئین کو نہیں دیکھا، آپ نے عدالتوں کو نہیں دیکھا، آپ نے سارے نظام کو تباہ کرنے کی کوشش کی۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ اپنے دفاع میں جو بھی کہیں گے تو ایک پیچھے ایک ہسٹری نظر آتی ہے کہ یہ پہلی دفعہ نہیں ہے، پہلے بھی اس طرح کے کئی واقعات ہو چکے ہیں، تو اس سے لگے گا کہ یہ تو باقاعدہ ایک ایجنڈا ہوتا ہے کہ آپ نے ہر صورت میں اداروں کو دباؤ میں لے کر آنا ہے۔ اور پھر ساتھ آپ کو بتایا فنڈنگ کا بھی کیس چل رہا ہے کہ کس طرح سے مریم صاحبہ نے ایڈمٹ کر لیا کہ وہ مختلف میڈیا ہاؤسز کو فنڈنگ کرتی تھی، اس میں سب سے زیادہ جنگ اور جیو کو فنڈنگ ملتی رہی، تو کیا اب آپ یعنی وہ جو فنڈنگ ملتی تھی اور پھر اس طرح سے جو آپ کو پیسے دیتے تھے اسی کی وجہ سے آپ اداروں کے خلاف پھر خبریں چھاپتے تھے اور اداروں کے خلاف آتے تھے، تو اب یہ سارا راز کھل جائے گا کہ پیسے لے کر آپ کوئی ایجنڈے پر کام کرتے تھے، پروپیگنڈا اداروں کے خلاف آپ جو کر رہے تھے، کر رہے ہیں، یہ سارا ایک منظم، جس طرح وہ مافیا کہا جاتا ہے، اس کے تحت آپ کریں، آپ اس کا حصہ ہیں، یہ سب راز کھل جائیں گے اب۔ اللہ حافظ۔